अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जी आप लोग खैरियत से होंगे। अभी पिछले दिनों बयान मेरा आया और उस बयान के अंदर लाजमी सी बात है वतन अजीज की सालमियत के ऊपर मैंने बात की, अफवाज पाकिस्तान से मोहब्बत की मैंने बात की, जो कि हमारा जो है वो पाकिस्तानी फर्ज है। और इमरान खान साहब की जो गलत पॉलिसियां हैं उनके हवाले से मैंने बात की कि जनाब अली उनकी इस गलत पॉलिसियों की वजह से मुल्क में फसादात हो रहे हैं, लोग फौज से नफरत कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि आपका ये बयान कई लोगों के दिलों को दुखा गया। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मेरा ताल्लुक किसी भी ऐसी सियासी जमात से नहीं है कि जैसे नवाज शरीफ हो या इमरान खान हो, या मैं नवाज शरीफ की हिमायत में इमरान खान को बुरा बोलूं या इमरान खान की हिमायत में नवाज शरीफ को बुरा बोलूं। तो मेरा इन दोनों सियासी पार्टियों से कोई ताल्लुक नहीं। कई लोगों को इसमें एक गलतफहमी भी हो जाती है कि पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग और मुस्लिम लीग, इन दोनों में भी फर्क है। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग तो एक बेहतरीन जमात है, उनसे मेरी मोहब्बत बेतहाशा है। लेकिन मुस्लिम लीग से अगर आप मुझे जोड़ दें कि नवाज शरीफ की वजह से मैंने इमरान खान के बारे में कुछ कहा, तो भाई मेरा ताल्लुक इमरान खान से और इसी तरह नवाज शरीफ से बिल्कुल भी नहीं है। बाकी हर शख्स की एक अपनी पसंद होती है, एक नापसंद होती है, और हर शख्स को आजादी राय का हक हासिल है। लेकिन मेरा ख्याल है जो भी आपकी राय हो वो अदब और एहतराम के दायरे में होनी चाहिए। अगर आप भी कोई राय देना चाहते हैं तो कमेंट के अंदर पूरे अदब और एहतराम से आप राय दीजिए। इंशाल्लाह अदब और एहतराम के साथ ही उसका आपको जवाब दिया जाएगा। जरूरी नहीं कि मैं आपकी राय से मुत्तफिक हूं या आप मेरी राय से मुत्तफिक हैं, मेरी राय से इनकार कर दीजिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो गलत है मैं उसको गलत कहूंगा। इमरान खान साहब की वजह से मुल्क के अंदर इस वक्त बहुत फसादात हो रहे हैं, मुल्क की मईशत दाव पे लगी है। यार, गरीब इंसान पहले ही परेशान है दाल आटी चीनी को, और आप गांव उसको जो है वो इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर बेगुनाहों का खून बहाने पर लगे हुए हैं। आपकी वजह से लोग निकले। और अगर आप इसको बुरा कहेंगे कि जनाब फौज ने फायरिंग की, पुलिस ने फायरिंग की, रेंजर्स ने फायरिंग की, देखें मेरे घर में अगर कोई बंदा आएगा और मेरे घर के निजाम में दखल अंदाजी करेगा और मेरे घर के अंदर मार कुटाई करेगा और मेरे घर के अंदर एहतजाजी मुजाहरा करेगा, तो मुझे फिर राइट्स हासिल है, मुझे इख्तियारात हासिल है कि मैं अपना दिफा करूं। और मैं अपने दिफा के लिए हथियार भी उठा सकता हूं, अपने दिफा के लिए कुछ भी मैं कर सकता हूं। तो आप इस्लामाबाद के अंदर दाखिल हुए हैं भाई, आप जो है वो कैपिटल दारुल खिलाफा के अंदर दाखिल हुए और वहां पर आपने जनाब अली बदमाशी का बाजार गर्म कर रखा था। नौजवानों को आप वहां पर लेकर गए। नौजवानों पर भी अफसोस है। ये नौजवान अगर इमरान खान की तरफ से कॉल दी जाती और कहा जाता कि जी चलो फलस्तीन चलो, यहूदियों ने बड़ा जुल्म किया हुआ, इसराइल की बर्बरियत है, वहां पर अपनी जान और माल को कुर्बान करो, आप निकलते, यकीनन बड़े अजर का काम था। लेकिन महज सियासत की वजह से, इख्तिदार की वजह से, कुर्सी के हुसूल की वजह से लोगों ने आपको इस्तेमाल किया है। जिनका आप दावा कर रहे हैं कि जनाब कोई 240 या कितने 250 के करीब लाशें गिरी हैं, तो बात यह है कि पहली बात तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। 250 लाशों का गिरना बहुत बड़ी बात होती है और 250 लाशें गिरने के बाद नजर आती हैं। और खुसूसन वो दौर की जब सोशल मीडिया का दौर है कि एक चिड़िया भी मरी हुई होती है, एक बिल्ली भी मरी हुई होती है, कोई कुत्ता भी लगड़ाता हुआ जा रहा होता है, तो आपके मोबाइल से कैमरे सब कुछ बना रहे होते हैं और आप सोशल मीडिया पर डाल रहे होते हैं। तो 2-4 लाशें अगर गिरी होंगी तो बिल्कुल गिरी होंगी, 10-15 आदमी जख्मी हुए होंगे तो बिल्कुल हुए होंगे, क्योंकि आप कैपिटल के अंदर घुसे थे, आप दारुल खिलाफा में घुसे थे, किसी के घर में आप घुसे थे। तो जो डिफेंस पोजीशन थी उन्होंने ली और उसके अंदर अगर कुछ 2-4 जाने जाया हुई हैं तो बहरहाल अफसोस उन जानों का भी बहुत ज्यादा है, लेकिन आप इस्तेमाल हुए। और फिर भी अगर आप कहते हैं कि 200-250 बंदे मारे गए तो उनमें तो सारे कारकुनान हैं। अव्वल तो मैं इससे राजी नहीं हूं, इससे मुत्तफिक नहीं हूं कि 200-250 बंदा मारा जाए। 200-250 बंदा नजर आता है, लेकिन अगर आपके बकौल ऐसा हुआ है तो भाईजान उसमें सारे ही कारकुनान थे। आपके लीडर कहां थे? आपके कायदीन कहां थे? आपके लीडर, आपके कायदीन में से कोई एक नहीं मरा, कोई एक जख्मी नहीं हुआ, और आपके कारकुन जो है वो, और हर जमात के कारकुन ही पिसने के लिए होते हैं। तो बेवकूफी तो आवाम कर रही कि ऐसे लोगों को अपना नुमाइंदा मान चुकी है, ऐसे लोगों को अपना कायद मान चुकी है जो मैदान में सरे फहरिस्त सबसे आगे नजर नहीं आते। हाँ, आगे नजर आ रहे थे। अमीन गंडापुर जो है वो भी नजर आ रहा था, लेकिन उसकी वीडियो मैंने देखी कि जब शैलिंग शुरू हुई, जब अफरा तफरी शुरू हुई, तो वो साफ फरमा रहे थे कि मुझे वजू के लिए जाने दो, मैं नमाज पढ़ के आ रहा हूं। कुछ कारकुनान उनके गले पड़ गए। वो थे सही कारकुनान। उन्होंने कहा कि तुम हमारे कायद हो, जिएंगे साथ मरेंगे साथ, हमें उकसाकर मैदान में लेकर आए हो, हमें एहतजाजी मुजाहरे के लिए लेकर आए हो, हम तुमको जाने नहीं देंगे। ये जो टोपी ड्रामे तुम कर रहे हो, वजू करके नमाज पढ़ के आ रहा हूं, कोई टोपी ड्रामा नहीं चलेगा, हमारे साथ मैदान में खड़े रहो। लेकिन बहरहाल वो टोपी ड्रामा करके निकल गया। अब यही गंडापुर, अभी आज मैंने देखा असेंबली में खड़ा हुआ बड़ा जोर शोर से चिल्ला रहा है। और चिल्ला क्या रहा है? चिल्ला ये रहा है कि अगर तुमने हम पर हथियार इस्तेमाल किए तो हमारे पास भी बहुत हथियार है।
اگر تم گولیاں چلا سکتے ہو تو ہم بھی گولیاں چلا سکتے ہیں، اگر تمہارے پاس بارود ہے تو پھر ہمارے پاس بھی بارود ہے، یعنی کہ تھریٹ دے رہا ہے، دھمکی دے رہا ہے۔ اب یہاں پر میں رک کر ایک بات کہوں گنڈا پور صاحب، یہ سب گیدڑ بھپکیاں اور یہ سب ڈرامے بازیاں چھوڑ دیجیے۔ یعنی جس فوج کے خلاف آپ یہ باتیں کر رہے ہیں، جس ملک کی سالمیت کو آپ چیلنج کر رہے ہیں اور وہاں پر بدامنی پھیلانے کے لیے علن اعلان کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس بھی گولیاں ہیں، ہم گولیاں چلا سکتے ہیں، تو بات یہ کہ یہ بھی فوج کی مہربانی ہے کہ آپ کو وہ یہ بولنے کی اجازت دے رہی ہے۔ اگر فوج آپ کو یہ بولنے کی اجازت بھی نہ دے، مجھے یاد ہے جنرل پرویز مشرف، اس کے سامنے جب ایک مدرسے کے طالب علم نے بیٹھ کر حکومت فوج کے خلاف جنرل مشرف کے خلاف بات کی، تو بہرحال جنرل مشرف نے ایک بڑا زبردست وہاں پر بیان دیا تھا۔ اب آپ یہ نہ سمجھ لیجیے کہ میں جنرل پرویز مشرف کا فیور ہوں، بھائی میں ان کے بھی فیور میں نہیں ہوں، ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہوں گی، لیکن میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جنرل پرویز مشرف نے اس نوجوان عدنان کاکا خیل کو کہا کہ یہ جو تم ابھی بات کر رہے ہو میرے سامنے بیٹھ کر، یعنی جنرل پرویز مشرف کے سامنے بیٹھ کر، فوج کے ایک اعلیٰ افسر کے سامنے بیٹھ کر، چیف آف دی آرمی اسٹاف کے سامنے بیٹھ کر یہ جو تم بات کر رہے ہو، تو یہ بات کرنے کی اجازت بھی میری طرف سے تمہیں ملی ہوئی ہے جو تم بول رہے ہو۔ اگر میں تو اجازت تم کو نہیں دیتا تو تم بول بھی نہیں سکتے، اور اگر میں تمہیں چپ کرانا چاہوں تو تم بول بھی نہیں سکتے۔ تو بات یہ ہے کہ فوج آپ کو اگر نرم پہلو دکھا رہی ہے تو آپ زیادہ سر پہ مت چڑھیے۔ یہ فوج وہی فوج ہے جنہوں نے بڑے بڑے لوگوں کا، جب انہوں نے ملک کی سالمیت کے اوپر حملہ کیا تو ان کا صفایا کرایا، بہت خوب طریقے سے کیا۔ آپ کو یاد ہوگا، یعنی ان عسکری قوتوں کو جو پاکستان میں فسادات مچا رہی تھیں، نام بہت ساری جماعتوں کے ہیں جو اپنے آپ کو عسکری بدماش سمجھ سکتے، بڑی بڑی قوتیں بڑی بڑی سازشوں کے تحت جو ملک پاکستان کے اندر جہاد کے نام پر فساد کر رہی تھی، ان قوتوں کو جب اس فوج نے صاف کر دیا تو آپ کی تو پھر اوقات کوئی نہیں، آپ کی پھر اوقات کوئی نہیں۔ آپ تو آنسو گیس کے آگے ٹھہرنے والے لوگ نہیں، وہ عسکری قوتیں وہ تھیں جو جناب علی کلاشنکوف اور بڑی بڑی گنوں کے آگے اپنے سینوں کو دینے کو شہادت سمجھا کرتے تھے، جہاد کے نام پہ فساد پھیلایا کرتے تھے، جنتوں کے بڑے مشتاق تھے، اپنے آپ کو پھاڑ لیا کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم کو جنت مل جائے گی۔ آپ تو وہ لوگ ہیں پھر بھی جو ایک آنسو گیس کا مقابلہ کر نہیں سکتے، باتیں اتنی بڑی بڑی کرتے ہیں۔ تو بہرحال میرا آپ کو مشورہ یہ کہ ملک کی سالمیت کو چیلنج نہ کریں، فوج کے خلاف لوگوں کے دلوں کو خراب نہ کریں، ملک سے محبت کا درس دیں، فوج سے محبت کا درس دیں۔ یہ فوج وہی فوج ہے جنہوں نے جناب علی آج تک آپ کے ملک کو تحفظ دیا ہوا ہے۔ آج لوگوں کے دلوں کو آپ نے گندا کر دیا اپنے قائد، اپنے لیڈر عمران خان کے کہنے پر۔ عمران خان کے خلاف کوئی بات کرے تو آپ کو برا لگ جاتا ہے، جیسے عمران خان کوئی خدا ہو۔ بھائی غلطی جس کے اندر ہوگی بتائی جائے گی۔ حالانکہ عمران خان سے مجھے پرسنلی کچھ عرصے پہلے تک اچھا لگتا تھا، مجھے محبت تھی، لیکن جب میں نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کی جو پالیسی ہے وہ ملک کو تباہی کے دہانے پر پہنچا سکتی ہے، یعنی ملک کے اندر بدامنی، ملک کے اندر فوج کے خلاف لوگوں کے دلوں میں نفرت، یہ کوئی آپ اچھا کام کر رہے ہیں؟ یہ بالکل اسی طرح سے جس طرح انجینئر محمد علی مرزا نے علماء اکرام کے خلاف لوگوں کی اور نوجوانوں کے دلوں کو خراب کیا، عمران خان بالکل اسی طرح سے لوگوں کے دل پاک فوج سے خراب کر رہا ہے۔ یہ بالکل کوئی اچھا کام نہیں کر رہے۔ پاک فوج ملک کی محافظ ہے، سرحدوں کی محافظ ہے۔ اگر فوج وہاں سے ہٹ جائے، سرحد آپ کی خالی ہو جائے گی، پڑوس میں انڈیا ہے، آ کے آپ کو لقمہ سمجھ کے کھا کے بھی چلا جائے گا اور آپ مزے کریں گے۔ تو یہ فوج ملک کی محافظ سرحدوں پر موجود ہے، آپ کی حفاظت کر رہی ہے، آپ گھروں کے اندر موجود ہیں، فوج بارڈر پہ موجود ہے، آپ جناب علی بیوی بچوں کے درمیان موجود ہے، فوج بیوی بچوں کو چھوڑ کے سرحدوں پر موجود ہے۔ اس فوج کے خلاف، اس عمران خان کے کہنے پر آپ دلوں میں نفرت رکھتے ہیں، اپنے ملک کی سڑکوں کے اوپر نکل کے لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچا کے، وطن عزیز پاکستان کو برباد کر کے آپ جب سمجھتے ہیں کہ جناب علی کوئی ہم نے بہت اچھا کام کیا، تو آپ نے کوئی اچھا کام نہیں کیا۔ اپنے رائٹس کے لیے نکلی، اگر آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ حق کے اوپر ہیں، جمہوریت ہے، سب کو آزادی حاصل ہے، لیکن آزادی کا مقصد ملک کو نقصان پہنچانا نہیں ہے، آزادی کا مقصد اپنے ہی فوج کے خلاف لوگوں کے دلوں کو برا کرنا نہیں ہے۔ جو ایسا کرے گا، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، جو ملک کی سلامتی کے خلاف بات کرے گا، جو پاک فوج کے خلاف لوگوں کے دلوں میں نفرت کو عام کرے گا، سیدھی سی بات ہے، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، اور اسی طرح سے میرے لیے ان کی کوئی محبت نہیں۔ عمران خان سے جو بچی کچی محبت تھوڑی بہت دل میں موجود تھی، وہ اس کی حرکتوں کے بعد ختم ہو چکی ہے۔ ایسی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہوئیے جو ملک سے محبت رکھتے ہوں، جو وطن عزیز پاکستان سے محبت رکھتے ہوں، افواج پاکستان سے محبت رکھتے ہوں، اسلام سے محبت رکھتے ہوں، یقیناً وہی لوگ آپ کا کام کریں گے، وہی لوگ آپ کے کام آئیں گے، وہی لوگ آپ سے مخلص ہوں گے، یعنی عوام سے۔ لہذا میرا مشورہ یہ ہے
کہ ان چکروں سے نکلیے. یہ عمران خان کے چکروں میں پڑھ کے، ان سیاسی معاملات کے اندر پڑھ کے آپ کے نوجوانوں کا خون بھی بہہ رہا ہے، آپ کے نوجوان برباد بھی ہو رہے ہیں، ان کا وقت بھی برباد ہو رہا ہے، معیشت تباہ ہو رہی ہے، اور یہ معیشت پھر ملک کی تباہ ہو رہی ہے. ملک کی معیشت تباہ ہوگی، بے روزگاری پھیلے گی، کاروبار میں مندہ ہوگا، پریشانی سب کو ملے گی. آپ کے اگر کوئی جائز حقوق ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے، پرامن طریقے سے میدان میں آئیے، اپنی بات کو پہنچا دیجئے. بس اتنا آپ کا کام ہے. زبردستی منوا لینا تو ویسے بھی آپ کا کوئی کام نہیں ہے. تو بہرحال یہ کچھ گزارشات تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. کسی کو پسند آتی ہے اچھی بات ہے، نہیں پسند آتی تو میں کسی کا کھاتا نہیں ہوں. آپ کو نہ پسند آئے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اعتراض اس چیز کے اوپر ہوگا کہ ہم ملک کے خلاف جائیں گے، ہم اسلام کے خلاف جائیں گے، ہم فوج کے خلاف جائیں گے، تو یقیناً میری آواز بلند ہوگی. اور ضروری نہیں کہ آپ میری رائے سے اتفاق کریں، آپ کو رائے سے اختلاف کا حق حاصل ہے، آپ کرتے رہیے. مجھے جو حق لگے گا میں بولتا رہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.